إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے. ادھر پیش کریں. ابھی ننھا سا پودا ہے بڑا ہوگا تو پھل دے گا. ابھی ننھا سا پودا ہے بڑا ہوگا تو پھل دے گا. ہماری قوم کا بچہ, ہماری قوم کا بچہ ہوا کا رخ بدل دے گا. اب وہ انتظار کر رہا ہے کہ کس طرف سے ہوا کا رخ بدلنا ہے. مائک ابھی صحیح کر دیں گے تو بتانا شروع کر دے گا. بیٹا مائک صحیح کیجیے, تھوڑی بیداری دکھائیں گے آپ. کیا خوب کہا ہے کہ یہ خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی, یہ خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی. میں شہر لکھنؤ میں بیٹھا ہوں تو میں تم کہنے میں مجھے اچھا نہیں لگ رہا, کیونکہ شاعر نے شعر کہا ہے جس انداز سے تو پوری امانت داری کے ساتھ آپ تک پہنچا رہا ہوں, ورنہ جملہ کچھ اس انداز سے لکھنؤ میں بیٹھ کر کہا جائے کہ یہ خاموش مزاجی آپ کو جینے نہیں دے گی. اس دور میں جینا ہے تو کوہرام مچا دے, اس دور میں جینا ہے تو کوہرام مچا دے. کوہرام یہ نہیں کہ ہنگامہ ہلڑ کیا جائے, بلکہ کوہرام آپ کے لبوں سے, آپ کے ہونٹوں سے سبحان اللہ کا لفظ بن کر, الحمدللہ کا لفظ بن کر, حوصلہ افزائی کا جملہ بن کر مائک تک پہنچے اور کلام پڑھنے والے تک پہنچے تو کلام پڑھنے والے کے شعر کی پذیرائی ہوگی, اس کی حوصلہ افزائی ہوگی, دلجوئی ہوگی, وہ اچھے ڈھنگ سے آپ تک کلام پہنچانے میں کامیاب ہو سکے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ بہت خوب. آئیے عزیزم محمد فیضان سلم.